बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आप इस वक्त जुड़े हैं कश्मीर क्राउन के साथ, क्योंकि कैप्शन से ही आपको पता चला होगा कि ये ख़बर एक्चुअली घरेलू मामलात को लेकर है। हस्बैंड ने थप्पड़ मारा, यानी शौहर ने अपनी बीवी को थप्पड़ मारा और बीवी ने मॉलेस्टेशन का केस किया। जी हाँ, आप गौर से ये सुने कि हस्बैंड ने पब्लिक प्लेस पर अपनी बीवी के साथ झगड़ा किया और थप्पड़ मारा, जिसके नतीजे में बीवी ने मॉलेस्टेशन केस लगाया, यानी 354 मॉलेस्टेशन केस लगा दिया। और साथ ही साथ में एक और सेक्शन लगा दिया गया 323 का, यानी 323। तो आपको बता दें कि ये मामला दो मियाँ बीवी का है। उन्होंने झगड़ा किया पब्लिक प्लेस पर और बीवी को जो ही शौहर ने थप्पड़ मारा, तो उसके बाद बीवी पुलिस स्टेशन जाती है और शौहर पर मॉलेस्टेशन का केस दर्ज कर देती है और साथ ही साथ हर्ट करने का, यानी उनको ज़ख्मी करने का केस भी उन पे लगता है। ये केस ट्रायल कोर्ट में चलता रहा। हस्बैंड के वकील ने, चूँकि मैं ये नाम नहीं बताऊंगा, हस्बैंड और जो ये कपल है इनका नाम नहीं बताऊंगा, इसलिए नहीं बताऊंगा कि एक बदकिस्मती है कि अगर हम ऑर्डर्स भी पढ़ते हैं कोर्ट्स के, तो फिर वही लोग कल को हमारे खिलाफ जाते हैं कि आपने ऑर्डर क्यों पढ़ा। अब चूँकि बिटवीन द लाइंस मैं कहता हूँ कि ये मामला जो है मियाँ बीवी का है। उनको पब्लिक प्लेस पर झगड़ा होता है, बीवी को थप्पड़ मारते हैं अपने हस्बैंड, उसके बाद वो पुलिस स्टेशन जाती है और हस्बैंड पर केस लगता है मॉलेस्टेशन का। मॉलेस्टेशन के केस में हस्बैंड जो है उन पे ट्रायल चलती है ट्रायल कोर्ट में। हस्बैंड आखिरकार हाई कोर्ट जाते हैं कॉशमेंट के लिए और उन्होंने हाई कोर्ट को कहा कि मुझ पे मॉलेस्टेशन का केस कैसे लग सकता है। उनके वकील ने कहा आज एक बहुत बड़ी जजमेंट आ गई है इस हवाले से। आपको वो जजमेंट भी हम बता देते हैं कि बीवी ने जो मॉलेस्टेशन केस, सबसे पहले सोचना है कि क्या मॉलेस्टेशन का केस हस्बैंड पर लग सकता है। सबसे बड़ा सवाल ये है। आपके कमेंट्स भी मैं पढ़ूंगा साथ साथ। मुश्ताक शीरी, हेलो डियर स्नोफॉल बडगाम में ये लिखते हैं स्नोफॉल हो रही है। ट्रैक्टर गुलजार, पता नहीं क्या खबर हमें दे रहे हैं बडगाम से, लेकिन ये बड़ी दिलचस्प खबर मैं आपको इस वक्त शेयर कर देता हूँ कि बीवी के रिलेटेड जो हस्बैंड है वो हाई कोर्ट जाते हैं इस केस को कॉश करने के हवाले से, एफआईआर को कॉश करने के हवाले से। उसके बाद हाई कोर्ट की एक बहुत बड़ी जजमेंट आज आ गई, जिसमें हाई कोर्ट ने ये लिखा कि ये मॉलेस्टेशन का केस नहीं हो सकता है। मीर रियाज लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप सब दोस्तों का ये सब इस्लाम से दूरी की वजह है। मंजूर भट्ट साहब बहुत अच्छा लिखते हैं। बिल्कुल, अगर हमें बाज़ाब्ता तौर पर इस्लाम के हवाले से वाक़फ़ियत होती तो यकीनी तौर पर ऐसे मामला फिर समाज में होते ही नहीं। यम चीज़ गछानी ना। हस्बैंड हाई कोर्ट गए और उनके जो वकील हैं उन्होंने बहस की और अर्जी बाज़ाब्ता तौर पर दायर की गई हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने 354 को कॉश कर दिया और कहा कि हस्बैंड पर मॉलेस्टेशन का केस नहीं लग सकता है। यहाँ पे सवालात बहुत ज़्यादा उठते हैं कि आखिरकार पुलिस भी जो केसेस कभी कभार कंप्लेनेंट के कहने पर बना देती है, पुलिस को भी चाहिए कि वो पहले छानबीन करें, इन्वेस्टिगेट करें। जो बाज़ाब्ता तौर पर ऑफिसर्स होते हैं, एक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। कोर्ट्स का भी वक्त जो है वो ज़ाया होता है। अदालतों के चक्कर में बहुत सारे लोग फिर फंस जाते हैं, जिसकी वजह से परेशानी एक आम इंसान को उठानी पड़ती है। तो हाई कोर्ट की ये जजमेंट जो आ गई है, उन्होंने कहा कि आखिरकार हस्बैंड पर 354 कैसे लग सकता है, क्योंकि जो जस्टिस रजनीश ओसवाल जी हैं, उनकी ये आज बाज़ाब्ता तौर पर इस हवाले से उन्होंने कॉश किया, 354 को कॉश कर दिया। लेकिन उन्होंने कहा कि 323 जो है, यानी 323 सेक्शन के मुताबिक ट्रायल चलेगी। इसका मतलब यह है कि 323 उन्होंने वॉलंटरली हर्ट किया अपनी बीवी को पब्लिक प्लेस पे, चाहे पब्लिक प्लेस पे या घर के अंदर, वो गलत बात है। अगर आप हाथ उठाते हैं, मारते हैं, तो वो यकीनी तौर पर उस हिसाब से ट्रायल चलनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम जनाब। रोज़ बरोज़ हमारे मुआशरे में
ये चीज़ें जन्म लेती है। आजकल की बीवियों पे कोई भरोसा नहीं है। तारिक रशीद साहब लिखते हैं नहीं जी, हमें इज्जत करनी चाहिए, खासकर ख्वातीन की बहुत ज़्यादा इज्जत करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, लव यू फ्रॉम गांधरबल, थैंक यू सो मच। लोग अल्लाह के कानून को भूल गए हैं जी। दरअसल हमारे घरों में दीन की कमी है। मीर मकबूल मीर साहब लिखते हैं हमारे घरों में दीन की कमी है। लेकिन पहले मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको तफसील दूं। जज साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर रजनीश ओसवाल जो हैं वो हाई कोर्ट के एक बड़े जज हैं, उन्होंने इस हवाले से जजमेंट दी कि हस्बैंड पर मॉलेस्टेशन का केस नहीं लग सकता है, चूँकि वो आउटरेज मॉडेस्टी जो है वो नहीं कर सकते हैं अपनी बीवी की। तो इस लिहाज से इन पे 323 के मुताबिक जो कार्रवाई है वो ट्रायल कोर्ट में चल सकती है। इसका मतलब ये है कि जो उन्होंने हाथ उठाया उस पर कोई और सेक्शन लग सकता था। 323 के मुताबिक जो हस्बैंड है उस सेक्शन के मुताबिक 1 साल की सज़ा भी हो सकती है और जुर्माना 1000 का भी हो सकता है। उसके मुताबिक जो कार्रवाई है वो चल सकती है। अगर उसमें वाजिया जो सबूत हैं या बाकी जो दलाइल हैं वो कोर्ट में प्रूव हो सकते हैं तो यकीनी तौर पर उस सेक्शन के मुताबिक उन पर कार्रवाई हो सकती है। लेकिन मॉडेस्टी आउटरेज करना, एक शौहर अपनी बीवी की मॉडेस्टी आउटरेज क्या कर सकता है नहीं कर सकता, ये एक बहुत बड़ी इसमें बहस हो सकती है। बहरहाल मेरे ख्याल में अगर पूछा जाए तो यकीनी तौर पर एक हस्बैंड अपनी बीवी या अपने घर वालों की मॉडेस्टी जो है वो आउटरेज नहीं कर सकता है। शायद भाई ये वही मर्द जो औरत पे हाथ उठाए उस मर्द नहीं कह सकते हैं। बिल्कुल बासित लोन साहब अच्छा लिख रहे हैं। बासित लोन साहब लिख रहे हैं कि युस खानदार पन्ने जनाइन पर अत्तुल यकीनी तौर पर सुगे बुजदिली सुगे ने बहादुरी के इंतन। फारूक साहब मैं ठीक हूँ, अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल इस हवाले से मैं आपको बता दूं कि ये एक बहुत बड़ी जो जजमेंट आज आ गई, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इससे एक तिमन मिलान एक किस्मुक अख नैरेटिव बना पर सोसाइटी में अगर इत केस गसन दर्ज हस्बैंड्स पे गस मॉलेस्टेशन केस दर्ज तो यकीनी तौर पर फिर एक गलत जो नैरेटिव है वो क्रिएट हो सकता है। लव यू फ्रॉम टंगमर, थैंक यू सो मच। तो इस हवाले से रजनीश ओसवाल जो जज हैं उन्होंने इस को लेकर आज एक ऑर्डर इजरा किया और उन्होंने कहा कि हस्बैंड पर मॉलेस्टेशन का केस नहीं लग सकता है, बल्कि वॉलंटरीली अगर उन्हें हर्ट किया है अपनी बीवी को उसके मुताबिक कार्रवाई हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम। हमें औरतों को इज्जत देनी चाहिए। बिल्कुल नसीर वानी साहब, मैं भी इसके साथ हूँ, बीवी को इज्जत देनी चाहिए। लोन जावेद साहब बिल्कुल बहुत अच्छा लिखा आपने। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। तो यकीनी तौर पर अस पे सोचुन कि माशरस मज गोडनेथी गसान इथन चीज़न पे गस वाती नौबत कहीं तन दोस्तों। बहुत वना कि युस हस्बैंड या बचन दोन हुंद युस रिश्ते ये घर नेबर द्राव सड़क पे मे बासान कि सह रिश्ते रोजान रिश्ते कहीं तन पत ये सड़क पे वथित अदालतस मज वात मे बासान कि सह रिश्ते रोज जहाँ कामयाब जिंदगी मज क्या तक हस्बैंड सोचान सह सोचान 100 लट पत वो क्या कर अख वाइफ त सोचान कि गोड गुस वातन घरुक रिश्ते यु सड़क पे वात सड़क पे इस अदालतस मज वात तथ गरस वनो न घर कहीं तन सह बना सह उजदा चमन ये पे खुशी जहां तन। इसलिए यूत तो त्यूत गई कोशिश कर सारे खुद बोड़ चीज अत सबर काउंसलिंग। गलती गसान गलती है मर्दस त गलती है कि फीमेल त मगर सारे खुद बोड़ चीज कि इन गलतियन दरगुजर कर। अगर सारी सोचन अमे लिहाज कि दरगुजर करो तेल गछा इत अदालतन मज गसान हस्बैंड वाइफ वो तुम आज सारे खुद ज्यादा केस अगर अदालतों मज वो तम कम तम हस्बैंड वाइफ। फैमिली कोर्टों मज अगर डिस्प्यूट वो बच्चन करान लम लम, हस्बैंड वना बी निमन तो वाइफ वना बह निमन। मे वन तो आखिरकार अगर इथे कन रोद सोन समाज पकान कि बच्चस क्या असर पे सह बच क्या दी पगह समाजस। बेसिकली हस्बैंड वाइफ लड़ाई दबा वारातुक रूद बिल्कुल होता है, लेकिन बहुत वन लड़ाई हेकि गच्छित आर्ग्यूमेंट्स हेकन गच्छित घर, मगर मान वनो मतलब कि ये आर्ग्यूमेंट घर पे द्राव वत पे यह थो याद ये कुन रिश्तस मज तुम 3 नफर उन फैसला करने सह रिश्ते कायम रोजान कहीं तन सह रिश्ते रोज खुशहाल जहन तन। ये बेडरूम नेबर कह कथ नेर हस्बैंड वाइफ हज यह गि जान ये कि 3 पे पे सह गि जान कि सह रिश्ते कामयाब रोजान कहीं तन। सह रिश्ते वत पे वातान तम पे सह अल्टीमेटली अदालतस पे वातान तम पे वह तम दोनवे सोचान कि अस क्या कोर पनी जिंदगी।
یہ سو بہ بار بار ون گڈ ڈیسیجن بائی جج ویمن اینڈ مین بوتھ ہیو دیئر اون رائٹ. شاہد بھائی لو یو فرام دبئی, تھینک یو سو مچ ساگر بھائی. مگر یہ کتھ چھِ اَسہِ سمجھیں آز خبر کۭتیاہ آسن تِتھۍ وٕنکیٚنس یِم لایو آسن اَسہِ وٕچھان. مجھے دیکھتے ہوں گے اس وقت جن کے گھروں میں اللہ بچائے یہ ناسور, جن کے گھروں میں اللہ بچائے ایسے معاملات. ابھی آپ لائیو دیکھ رہے ہیں مجھے, لیکن وٕنکیٚنس تہِ آسن کینٛہہ گھر تِتھۍ جہاں پہ چیخ و پکار ہوگی. ابھی بھی ایسے بہت سارے گھر ہوں گے, بہت سارے لوگ مجھے دیکھ رہے ہوں گے جو اندر ہی اندر سوچ رہے ہوں گے کہ اَسہِ کیٛاہ کوٚر پنٛنٮ۪ن رِشتن. ٲخٕرکار یہِ رِشتہٕ چھُ آسان پانس تام. گۄڈنٮ۪تھٕے گژھِ سونٛچُن اِنسان گژھِ زندگی گُزارُن اَمہِ لحاظ کہِ مٲلِس ماجہِ سۭتۍ اگر تُہۍ لڑٲے تُلِو, مول موج چھُ ساروٕیو کھۄتہٕ تہِ تھٲیزیو یاد میٛٲنۍ کتھ زندگی منٛز, اگر دُنیاہس منٛز آسیو ژھانڈُن سیلف لیس لو. واریاہ چھِ مےٚ تہِ یِوان فون تِتھۍ دُنہِکۍ فون, وۄنۍ حظ چھِ مول موج مےٚ تنٛگ کران, وۄنۍ حظ چھِ مول موج چھُنہٕ زٕہٕنۍ أکِس بچس تنٛگ کران. نہ چھِ ہش آسان غلط, نہ چھِ آسان نوٚش غلط, مگر أسۍ وٲتی نہٕ, سون سماج گوٚوٕے نہٕ تیوٗت مچور زانٛہہ. ہمارا سماج اتنا مچور ہوا ہی نہیں کہ ایک ساس اپنی بہو کو بیٹی ابھی تک نہیں بنا سکی. مطلب سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے ایک بہو اپنی ساس کو ابھی تک ماں نہیں بنا سکی. سب سے بڑی بدقسمتی ییٚلہِ أسۍ اِتھَے کٔنۍ اَنو رِشتن منٛز سُدھار, ییٚلہِ ہر کانٛہہ اَنہِ رِشتن منٛز سُدھار, تیٚلہِ کَتہِ واتہٕ ہن. تیٚلہِ وٕچھِو مطلب کوٹن یُس آرڈر دیُت آز, وایفہِ اوس لگومُت مالسٹیشن کیس أکِس ہسبنڈس پٮ۪ٹھ. پانے سوٗنٛچِو تُہۍ یۄس ہسبنڈس پٮ۪ٹھ مالسٹیشن کیس لگہِ, سُہ ہسبنڈ کیٛاہ ایکسپیکٹ کرِ تٔمِس وایفہِ نِش. یُس ہسبنڈ ذلیٖل گوٚو کوٹو مٔنٛزۍ, یا یُس وایف کوٹو مٔنٛزۍ ذلیٖل گٔے, کٔر ہسبنڈن, سُہ رِشتہٕ کتہِ روزِ کامیاب. سُہ رِشتہٕ بہٕ سو ونان بہٕ بار بار کہ یُس گھر نیبر کتھ درائے, میاں بیوی کی جو بات گھر سے باہر سڑک پہ آ گئی, عدالت میں آ گئی, وہ رشتہ کبھی کامیاب نہیں رہتا. کورٹ دیتن تتھ 1000 ڈیسیجن تہِ, تتھ دیتن سپریم کورٹ ڈیسیجن, مگر آخرکار چھُ یہ رشتہ آسان. یہ رشتہ ایک بھروسہ ہوتا ہے, یہ رشتہ ایک اعتماد ہوتا ہے, یہ چھُ آسان اکھ اعتقاد, یہ چھُ آسان اکھ ٹرسٹ. یہ ایک دوسرے کا ساتھ نبھانے کا ایک انیشیٹو ہوتا ہے. سو اس انیشیٹو میں آپ ہمیشہ جو ہیں صبر کریں. کُنہِ ساتہٕ ہیٚکہِ وایف تہِ آرگیومنٹس منٛز غلط ٲسِتھ, ہسبنڈ تہِ غلط ٲسِتھ. یوٗت کوٗتاہ چھُ آرگیومنٹ یتھ دُنیاہس منٛز, 60 ؤرین ہٕنٛزِ زندگی منٛز, 7 ؤرین ہٕنٛزِ زندگی منٛز, پتہٕ چھُ یہِ آرگیومنٹ تُہۍ کورٹس منٛز واتناوان, پتہٕ چھُ ؤکیٖلن اتھِ لاگناوان بحث پاس, پتہٕ چھُ ججس تام یہ مسئلہ واتان. آپ صرف اپنے آپ کا تماشا بنا رہے ہیں. بلیو می آئی سویئر, جو بھی لوگ عدالتوں میں جاتے ہیں نا, خاص کر میاں بیوی کے رشتے کو لے کے, آئی سویئر اپنا تماشا بنائے بغیر آپ کچھ نہیں کرتے ہیں. اور دیکھیں میں وکیلوں کے خلاف نہیں ہوں, بہٕ چھُس نہٕ وکیلن خلاف, کم سے کم گھرِکۍ رشتے یم چھِ آسان. باقی معاملات چلو ٹھیک ہے, نظام چلتا ہے, اگر کسی کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے, ظلم ہوتا ہے, یقینی طور پر تم چیز چھِ ضروری کرٕنۍ اَسہِ رپورٹ پولیسس تہِ, عدالتن تہِ. مگر جو یہ گھر کے رشتے ہوتے ہیں, ان کو تار تار کر کے آپ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. بلیو می آئی سویئر, جب یہ میاں بیوی عدالت سے نکلتے ہیں, دنیا ان پر ہنستی ہیں, دنیا ان کے پیچھے باتیں کرتے ہیں کہ ان کو امس توگ نہٕ پنُن گھر سنبھالُن کِہیٖنۍ. اس لیے اپنے گھر کے معاملات جو ہیں بیٹر ہے کہ اپنے گھر کے اندر ہی رکھیں. یُس تہِ ہسبنڈ وایف پنٕنۍ معاملات یس نہٕ سُدھارٕنۍ تگن, مےٚ ؤنِو یس ہسبنڈس یس وایفہِ نہٕ پنُن گھر تگہِ سنبھالُن, پنُن گھر تگہِ ٹھیک ٹھاک تھاوُن, مجھے بتائیں اگر وہ دنیا کی کسی بھی پوزیشن پہ ہے, بلیو می آئی سویئر, دنیا کی کسی بھی پوزیشن پہ ہے, سُہ ٲسۍتن ماسٹر, سُہ ٲسۍتن پٹھوٲرۍ, سُہ ٲسۍتن جرنلسٹ, سُہ ٲسۍتن جج, سُہ ٲسۍتن وکیل, یس نہٕ گھریُک معاملہٕ روزِ سیوٚد کِہیٖنۍ تن, میرے خیال میں وہ اپنے پروفیشن کے ساتھ بھی انصاف نہیں کر سکتا ہے. سُہ آسہِ پننِس پروفیشنس منٛز تہِ تیُتھُے. اس لیے یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اپنے معاملات کو سدھارنا, اپنے حالات کو ٹھیک کرنا صرف آپ کر سکتے ہیں, اور کوئی نہیں کر سکتا ہے. تیسرا انسان جب بھی آتا ہے نا, وہ بھلے ہی آپ کے سامنے آپ کو سپورٹ کرتا ہے, آپ کو دلاسا دیتا ہے, لیکن آئی سویئر جب وہ آپ سے دور چلا جاتا ہے نا کسی تیسری جگہ, تو وہ آپ کے پیچھے ہمیشہ یہی کہے گا, کیونکہ یہ دنیا کا دستور ہے دوستو. تُہۍ مٲنتو یا مت مٲنتو, تُہۍ مٲنتو یا مت مٲنتو, برونٛہہ کَنہِ کٔرِو تُہۍ سُہ شابٲشی, برونٛہہ کَنہِ ؤنِو نہ نہ یہِ صبر کر, یہِ کر, مگر ییٚلہِ پتہٕ کَنہِ واتہِ سُہ آسہِ وَنان تۄہہِ خلاف, ہے یِمو ہسا کوٚر یِتھ کٔنۍ, یِمو کوٚر یِتھ کٔنۍ, کیٛازِکہِ یہِ چھُ کٲشرٮ۪ن ہُنٛد معاملات. تو اس لیے دوستو اپنا خیال رکھیں.
یہ خبر جو آج آپ تک ہم نے پہنچائی مولسٹیشن کے حوالے سے، ایک بیوی نے اپنے ہسبینڈ پر مولسٹیشن کا کیس کیا تھا. مولسٹیشن کے کیس میں پھر ہسبینڈ جو ہے وہ ہائی کورٹ گئے، اور ہائی کورٹ کے جج رجنیش اوسوال جی جو ہیں انہوں نے آرڈر دیا کہ مولسٹیشن ہسبینڈ پر نہیں لگ سکتا ہے، بلکہ 323 کے مطابق ہسبینڈ کے خلاف کارروائی جو ہے وہ ٹرائل کورٹ میں ہوگی، اور جس کے مطابق جو ہے آگے کارروائی چلے گی. تاہم کوش کیا ہائی کورٹ نے آج یہ جو ان پہ 354 کے مطابق جو سیکشن لگا تھا. تو دوستو آپ کا بہت بہت شکریہ. کچھ لوگ لکھتے ہیں کہ فنانس کی وجہ سے، دیکھیے فنینشل میاں بیوی ایک دوسرے کے لباس ہیں، بالکل ہیں. آپ اچھا لکھ رہے ہیں، اینجل زہرا لکھ رہی ہے میاں بیوی ایک دوسرے کے لباس ہیں. میاں بیوی ایک دوسرے کے لباس ہیں، بالکل. اس پزن یم چیز ڈسکس کریں، وچھو یمن چیزن پیٹ پزِ اسہِ ڈبیٹ کرن، یم چیز ڈبیٹیبل. اگر بیوی میرے شوہر کو تھپڑ، اگر بیوی مارے شوہر کو تھپڑ سب کے سامنے پولیس اسٹیشن میں پیسے کے خاطر، ایسی عورت کیا ہے؟ جہانگیر صاحب لکھتے ہیں کہ اگر بیوی نے تھپڑ مارا، دیکھیں وہی ہے نا بات، تو پولیس اسٹیشن پہ ہی پہنچ گئی نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیس اسٹیشن کے اندر اگر بیوی تھپڑ مارے تو کیا کر سکتے ہیں؟ پولیس گۄڈٕ ثبوت آنٕنۍ، گۄڈٕ چھِ ژےٚ نفر 5 مر انٕنۍ یِم پولیس نش گوٲہی دِن کہ نہ حظ أمۍ حظ ترٛوو أمِس تھپیر. بھائی یہ تماشا ہو رہا ہے رشتوں کا. بہٕ چھُسو تۄہہِ وَنان یہ تماشا ہو رہا ہے. آپ 20 سال 25 سال تک اپنی زندگی عدالتوں میں ضائع کرتے ہیں اور پھر چاہتے ہیں کہ آپ ذہنی طور ٹھیک رہیں. تو کیا 60 سال 70 سال کی زندگی میں دشمنیاں، 7 سال 70 سال کی زندگی میں رشتوں کو تار کرنا، پھر آپ آخر پہ صرف افسوس ہوتا ہے، بس افسوس ہوتا ہے. اس لیے چونکہ خبر کے حوالے سے میں ایک بار پھر آپ کو آگاہ کر دوں، جو لوگ ہمیں ابھی جوائن کر رہے ہیں، ہائی کورٹ کا آرڈر آیا ہے. بیوی نے 354 کے تحت مولسٹیشن کی جو کارروائی ہے، کیس ہے، وہ اپنے ہسبینڈ پر لگایا تھا. ہائی کورٹ نے باضابطہ طور پر اس حوالے سے آج آرڈر دیا کہ بیوی پر جو ہسبینڈ پر جو مولسٹیشن کا کیس ہے وہ نہیں لگ سکتا ہے، بلکہ باقی جو سیکشن ہے وہ چل سکتے ہیں. ہرٹ کرنا، زخمی کرنا، تھپڑ مارنا وہ غلط بات ہے. تو اس لیے میں نے آپ کو آگاہ کرنا تھا اس حوالے سے. آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے. ابو عمر صاحب لکھ رہے ہیں کیسے ہو بھائی میں ٹھیک ہوں. تھوڑے سے کمنٹس میں لے لوں آپ سب دوستوں کے، اگر آپ بھی اپنی رائے رکھنا چاہتے ہیں اس حوالے سے تو آپ رکھ سکتے ہیں. سٹی اسٹیٹس کشمیر لکھتے ہیں ان شارٹ خدا کرن سرنی اصلک ہدایت، بالکل وریہ اصل لکھو ہے. الطاف رتھر صاحب لکھتے ہیں ارنیش کمار ورسز اسٹیٹ آف بہار اینڈ ادرس کے کیس میں بھی اسی طرح کا تھا. آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا نے اس کے مطابق، چونکہ یہ الطاف صاحب کا میں پڑھ لوں، سپریم کورٹ کے مطابق انڈیا نے اس کے مطابق اچھا فیصلہ دیا تھا. بالکل. لائیو فرام پلوامہ، بہت بہت شکریہ ابو عمر صاحب. میری جنگ فقط یزید سے ہے بلکہ ہر اس شخص سے ہے جو یزید جیسے کردار رکھتا ہے، اس لیے انسان کو بیدار ہونا چاہیے. بہت اچھا. ریشی نثار صاحب لکھتے ہیں. کھانڈے ہلال صاحب لکھتے ہیں السلام علیکم. ہلال صاحب وعلیکم السلام، اللہ تعالیٰ تھینو وار صحیح سلامت تھینو. عبداللطیف قریشی صاحب لکھتے ہیں سلام، وعلیکم السلام. وعلیکم السلام لطیف صاحب. عامر مجید صاحب لکھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بیٹر گیا کہ تھی لکھو ات ٹاپکس رلیٹڈ اگر ڈبیٹ گژھِ، یہ اصل ٹاپک، کیازِ اگر سانہِ سۭتۍ تہِ وٕچھو ییٚمہِ لایوُک مقصد چھُ یہِ کہ اگر سانہِ سۭتۍ تہِ اِلہام پے دِلن، ہدایت گژھِ کٲنٛسہِ، کانٛہہ وایف آسہِ ہسبنڈس ناراض، کانٛہہ ہسبنڈ آسہِ وایفہِ ناراض، عدالتن ہُنٛد چکر، واللہ سو پوٚز ونان بہٕ، عدالتن ہُنٛد چکر لاس پٮ۪ٹھ نیرِو تۄہہِ تی، عدالت دِیو کہِ کٔرِو رفع دفع. واللہ چھُ عدالت لاس پٮ۪ٹھ اتھ رشتس ونان یہِ کہِ وۄنۍ کٔرۍتو کٲم، مہربٲنی کٔرِتھ کٔرۍتو اکھ أکِس سۭتۍ صلح. وٕے ؤرۍ 15 ؤرۍ پتہٕ کیٛاہ فٲیدٕ؟ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کشمیٖر کرٛاوُن وٕچھنہٕ خٲطرٕ.